بسم اللہ الرحمن الرحیم. In the name of Allah, the Beneficent, the Merciful. اعوذ باللہ من الشیطان الرجیم. بسم اللہ الرحمن الرحیم. السلام علیکم ناظرین. ہربلسٹ پلانٹ سائنٹسٹ ڈاکٹر اسلم چودھری ایک نئی بہترین ویڈیو لے کر آپ کی خدمت میں حاضر ہے. ناظرین، آج کا جو موضوع ہے وہ ہے کیرہ یا چیسٹ کا پرابلم، بلغم کا پرابلم جو ان لوگوں کا ہے ان کے موضوع پہ ہم بات کریں گے. تو ناظرین، مجھے کچھ دوستوں نے ریکویسٹ کی تھی کہ آج کل جو زیادہ موسم ٹھنڈا ہونے کی وجہ سے، موسم چینج ہونے کی وجہ سے، جب ویسے بھی لوگوں کا جو کیرے کا پرابلم ہے، گلے میں ریشہ اٹکی رہتی ہے، سینے پہ اٹکی رہتی ہے، جس کی وجہ سے لوگوں کو سانس پراپر نہیں آتا یا لوگ جو ہے ایزی فیل نہیں کرتے، تو جس کی وجہ سے ہر وقت جو ان کا ریشہ کی ہونے کی وجہ سے ان کے بہت سارے پرابلم جو ہیں وہ کریٹ ہو جاتے ہیں. تو ناظرین، ان کے لیے ایک بہت اچھی ریمیڈی جو ہے، گھریلو ریمیڈی میں آپ کو دینے والا ہوں. تو یہ اپنے سبسکرائبر کے لیے ایک بہت اچھا نسخہ میں لے کے آیا ہوں، جو کہ اس کو آپ یوز کریں گے تو انشاءاللہ یہ ودن دا 4 and 5 days انشاءاللہ یہ پرابلم جو آپ کا اوور کم ہو جائے گا. تو ناظرین، ایز یوزول ہم اپنی جو دعاوی غذا کے ذریعے ہم آپ کا ٹریٹمنٹ آپ کو بتاتے ہیں، اور کہیں ضرورت پڑتی ہے تو علاج دعا کے ذریعے بھی ہم آپ کو علاج بتاتے ہیں، تاکہ آپ اپنی خود ہی اپنے جو غذا ہے اس کو آپ کی دوا بن جائے اور وہی آپ کی بیماریوں کا علاج بھی ہو. تو ناظرین، ہم اپنے سبسکرائبر کی ریکویسٹ کے اوپر یہ ویڈیو بنا رہے ہیں. تو ناظرین، جو آلریڈی ہمارے سبسکرائبر ہیں تو ان کے لیے خوشی کی بات بھی ہے کہ ان کو انفارمیشن، بہت اچھی انفارمیشن، ہماری ریسرچ جو ہے وہ آپ کو مل رہی ہے. اور جن لوگوں نے جو ابھی تک چینل کو سبسکرائب نہیں کیا وہ سبسکرائب کریں، تاکہ ان کو بھی اسی طرح سے اچھی آنے والی جو ویڈیو ہے فوری طور پہ آپ کو مل سکیں، اور جس سے آپ میکسیمم اس سے مستفادہ حاصل کر سکیں، اس میں مستفیض ہو سکیں، جس سے آپ کو بہت ساری بیماریوں سے آپ بچ جائیں گے اور آپ کی امیونٹی بھی اسٹرانگ رہے گی. تو ناظرین، یہ اس طرح سے نیچرل کی طرف آئیں تاکہ آپ کے جو میکسیمم جو سائیڈ افیکٹس ہیں ایلوپیتھی کے اس سے آپ بچ سکیں، اور آپ کی کمپلیٹ جو ہے وہ بیماریوں کے ریڈیکیشن بھی ہو اور سائیڈ افیکٹ بھی نہ ہو. تو ناظرین، آپ چلتے ہیں ہم اپنے موضوع کی طرف. تو ناظرین، جن لوگوں کو کیرے کا پرابلم ہو رہتا ہو، ان کو کیرے کے پرابلم کی وجہ سے آپ کی نظر بھی ویک ہو جاتی ہے، ہیڈ ایک پرابلم شروع ہو جاتا ہے، پھر آپ کے اس سے بہت سارے ایسے پرابلم آتے ہیں، اور آپ کسی جگہ بیٹھے آپ وہ سینے سے بلغم آتی ہے، گلے میں آپ کی بلغم اٹکی رہتی ہے، جس کی وجہ سے نزلہ اور زکام کی وجہ سے لگاتار رہتا ہے، جس کی وجہ سے یہ پرابلم آپ کو آتا ہے. تو ناظرین، اس کے لیے، اس سے آپ بچنے کے لیے آپ کو بہت اچھا میں ایک گھریلو نسخہ بتا رہا ہوں، جو کہ افیکٹو ہے اور پروون ریمیڈی ہے، اور میرا یہ پرسنل جو ہے ایکسپیرینس بیسڈ جو ہے یہ ریمیڈی ہے. اس کو آپ بنائیں. اس کے بنانے کا طریقہ یہ ہے، یہ کعبہ ہے جو آپ نے رات کو سوتے وقت پینا ہے، اس کے بعد آپ نے کوئی چیز کھانی پینی نہیں ہے. تو ناظرین، اس میں آپ نے کرنا یہ ہے کہ آپ نے 5 سے 7 چھوٹی الائچی جو ہے وہ آپ نے 2 سے 2.5 کپ پانی آپ لے لیں. وہ اس کو ڈالنے کے بعد اس کے اندر آپ اس کو ڈال دیں، اور ساتھ آپ نے 3 لونگ ڈالنے ہیں، اور جو اس کو آپ نے ابلنے کے لیے رکھ دینا ہے. ناظرین، جب پانی ابلتا ہوا اور ابلتا رہے، اور دھیمی آنچ پہ جو ابلتا رہے، جب یہ 2 کپ اگر آپ نے پانی لیا تو اگر ہاف رہ جائے تو 2 منٹ اتارنے سے پہلے آپ نے 1 چمچ اس میں آپ نے سونف کا ڈال دینا ہے. تو ناظرین، اس سونف کو آپ نے 1 منٹ تک مزید پکانے کے بعد ناظرین اس کو آپ نے کپ میں اس کو سٹین کر لیں. کپ کو سٹین کرنے کے بعد ناظرین اس کو آپ نے 1 ٹی اسپون، آپ نے کھانے کا چمچ جو ہے وہ آپ نے اس کے اندر ہنی مکس کر کے اس کو آپ نے نیم گرم جو ہے آپ نے نوش کرنا ہے. یاد رہے کہ ناظرین، اس کو سوتے ہوئے آپ نے لینا ہے. اس کے بعد آپ نے کوئی چیز کھانی پینی یا پھر آپ نے کوئی پانی وغیرہ کوئی چیز نہیں لینی آپ نے، اور آپ نے سو جانا ہے.
इसी तरह से नाज़रीन इसको आपने दिन में अगर आप 2 दफ़ा यूज़ कर लें तो विद इन अ वीक ये आपका प्रॉब्लम जो है बिल्कुल ठीक हो जाएगा। इससे आपकी इम्यूनिटी स्ट्रांग होगी, आपका हेडेक प्रॉब्लम जो है वो बिल्कुल ठीक हो जाएगा, आपका सांस का प्रॉब्लम ठीक हो जाएगा, आपका केरा बंद हो जाएगा, नज़ला ज़ुकाम आपका ठीक हो जाएगा, अगर खांसी है तो खांसी ठीक हो जाएगी, और उसके साथ आपका हार्ट का मैदे का प्रॉब्लम ठीक होगा, स्टमक का प्रॉब्लम जो है बिल्कुल ठीक हो जाएगा। अगर आपकी कोई कहीं कॉन्स्टिपेशन का या फिर आपका गैस्ट्रेशन का प्रॉब्लम है, गैस्ट्रिक प्रॉब्लम है, तो वो बिल्कुल नाज़रीन ठीक हो जाएगा। इससे नाज़रीन जशन जो है, जो गैस्ट्रिक का जो आपको हार्ड वर्क रहता है वो उससे आपसी जान छूट जाएगी, और आपका खाना जो है आपको कहीं हज़म होगा, और आपका सांस के प्रॉब्लम जो है वो बेहतर हो जाएंगे, और केरा आपका बिल्कुल नज़ला और ज़ुकाम जो है वो आपका बिल्कुल ठीक हो जाएगा। तो नाज़रीन ये आपकी अगर आपको ये वीडियो अच्छी लगी तो इसको लाइक करें, शेयर करें, क्योंकि ये इस तरह का मौसम है और बहुत सारे लोगों को ये प्रॉब्लम है आजकल। तो नाज़रीन इससे बचने के लिए आप लोगों को फ़ायदा पहुंचाएं, इसको मैक्सिमम शेयर करें ताकि मैक्सिमम लोग इससे फ़ायदा उठा सकें। और नाज़रीन जो लोगों ने जो अभी तक मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, वो चैनल सब्सक्राइब करें ताकि आपको अच्छी और मोर इन्फॉर्मेटिव वीडियो जो है वो टाइम पे मिल सकें। तो नाज़रीन आज के लिए इतना ही। इस दुआ के साथ कि अल्लाह तबारक ताला आपको और आपकी फ़ैमिली को हमेशा खुश व खुर्रम रखे। अस्सलामु अलैकुम व रहमतुल्लाहि व बरकातुहू।